السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام سید محمد حمدہ نقشبندی ہے، میں خود سیدزادہ ہوں۔ میری فیملی کا جو خیال ہے وہ یہ ہے، ہم خود سیدزادے ہیں، ہم کیوں کسی سے فیض لیں، دنیا ہم سے فیض لیتی ہے۔ جب میں نے صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کے فیض و کرم کے بارے میں سنا اور آپ کا اعلان عام سنا تو میرے دل میں خواہش پیدا ہوئی، کیوں نہ آپ سرکار کا ایک مہینے کا اعلان ہے، کیوں نہ آپ سے نسبت قائم کر کے دیکھوں کہ آپ کا اعلان عام اور فیض و کرم حق ہے۔ میں آپ سرکار صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوا، آپ نے مجھے اپنا بیعت فرمایا اور آپ نے مجھے ذکر فکر کرنے کا طریقہ بتایا۔ آپ سرکار کا تو ایک مہینے کا اعلان ہے، تو مجھے یارہویں دن آپ کی تعلیمات پر عمل کیا، تو مجھے یارہویں دن حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کی زیارت ہوئی اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ تیرے مرشد کے واسطے اور وسیلے سے تیرا تعلق ہم سے جڑ گیا ہے۔ جو لوگ سوشل میڈیا پہ اعتراض کر رہے ہیں، ان سب سے میری گزارش ہے کہ آپ ایک دفعہ لسانی سرکار کے آستانے پہ حاضر ہو کے دیکھیں کہ یہاں کس طرح کا اللہ رسول کا فیض و کرم جاری ہے۔ شکریہ۔